इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ला नहीं यस्तही हया फरमाता अन यद्रिबा कि वो बयान करे मसलन कोई मिसाल मा जो बऊज़तन किसी मच्छर की हो फमा पस या फौक़हा उसके ऊपर हो फअम्मा तो लेकिन अल्लज़ीना वो लोग आमनु जो ईमान लाए फयालमूना पस वो इल्म रखते हैं अन्नहु बेशक वो अलहक़ हक है मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से है व अम्मा और रहे अल्लज़ीना वो लोग कफरू जिन्होंने कुफ्र किया फयक़ूलूना तो वो कहते हैं माज़ा क्या कुछ अराद अल्लाहु इरादा किया अल्लाह ने बिहाजा साथ इस मसला मिसाल के युदल्लु वो गुमराह करता है बिही साथ इसके कसीरन कसीर तादाद को व यहदी और हिदायत देता है बिही साथ इसके कसीरन बहुत लोगों को वमा और नहीं युदिल्लु वो गुमराह करता बिही साथ इसके इल्ला मगर अल फासिकीन फासिकों को अल्लज़ीना वो लोग यानी वो फासिक यनकुज़ूना जो तोड़ते हैं अहदल्लाही अल्लाह का अहद मिन से बाद मीसाक़िही उसके पक्का करने के उसके मजबूत करने के व और यक़तऊना वो कता करते हैं काट देते हैं मा जो अमर अल्लाहु हुक्म दिया अल्लाह ने बिही साथ उसके अन ये के यू सला वो जोड़ा जाए वयुफसिदूना और वो फसाद करते हैं फिल अर्द जमीन में उलाइका यही लोग हुमुल खासिरून वो खसारा पाने वाले हैं कैफा किस तरह तकफुरूना तुम इनकार करते हो बिल्लाही अल्लाह का वकुन तुम हालांकि थे तुम अमवातन मुर्दा लाइफलेस व अहयाकुम बस उसने जिंदा किया तुमको तुम्मा फिर युमीतुकुम वो मौत देगा तुमको तुम्मा फिर युहयीकुम वो जिंदा करेगा तुमको तुम्मा फिर इलैही उसकी तरफ तुरजाऊन तुम लौटाए जाओगे हुवल्लज़ी वो वही जात है खलका जिसने पैदा किया लकुम तुम्हारे लिए माँ जो फिल अर्दी जमीन में है जमीअन सारे का सारा सुम्मा फिर इस्तवा वो मुतवज्जे हुआ इलस समाई तरफ आसमान के फसव्वाहुन्ना फिर दुरुस्त बना दिया उनको सबआ सात समावातिन आसमान वह हुआ और वो बिकुल्ली साथ हर शै इन चीज के अलीमुन बहुत इल्म रखने वाला है खूब जानने वाला है। वह और इस जब कौला कहा रब्बुका तेरे रब ने लिल मलाइकती फरिश्तों से इन्नी बेशक मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ फिल अर्दी जमीन में खलीफा एक जानशीन आलू उन्होंने कहा अतजालू क्या तू बनाएगा फीहा उसमें मन जो युफ्सिदु फसाद करेगा फीहा उसमें वयस्फिकु और बहाएगा अद्दिमा खून वनहनु और हम नुसब्बिहु हम तस्बीह करते हैं बिहम्दिका साथ तेरी तारीफ के वा और नुक़द्दिसु हम पाकी बयान करते हैं लका तेरे लिए क़ाला फरमाया इन्नी बेशक मैं आलमु मैं जानता हूँ माँ जो ला नहीं
تعلمون تم جانتے، تم علم رکھتے، وعلم اور سکھا دیے، آدم آدم علیہ السلام کو، الاسماء نام، کلہا سارے کے سارے، تمام، ثم پھر، عرضہم پیش کیا ان کو، علی الملائکۃ اوپر فرشتوں کے، فقال پھر کہا، انبئونی بتاؤ مجھ کو، باسماء نام، ہؤلاء ان کے، ان کنتم اگر ہو تم، صادقین سچے، قالوا انہوں نے کہا، سبحانک پاک ہے تو، لا نہیں، علم کوئی علم، لنا ہمارے لیے، الا مگر، ما جو، علمتنا سکھایا تو نے ہم کو، انکا بے شک تو، انت تو ہی، العلیم جاننے والا ہے، الحکیم حکمت والا ہے، قال فرمایا، یا آدم اے آدم، انبئہم بتاؤ ان کو، باسمائہم نام ان کے، فلما تو جب، انبأہم اس نے بتا دیے ان کو، باسمائہم نام ان کے، قال فرمایا، علم کیا نہیں، اقل میں نے کہا تھا، لکم واسطے تمہارے یا تم کو، انی بے شک میں، اعلم میں جانتا ہوں، غیب غیب، السماوات آسمانوں کے، والارض اور زمین کے، و اور، اعلم میں جانتا ہوں، ما جو، تبدون تم ظاہر کرتے ہو، و اور، ما جو، کنتم ہو تم، تکتمون تم چھپاتے، و اور، اذ جب، قلنا کہا ہم نے، للملائکۃ فرشتوں سے، اسجدو سجدہ کرو، لآدم واسطے آدم کے، فسجدو تو انہوں نے سجدہ کیا، الا مگر، ابلیس ابلیس نے، یا الا سوائے، ابلیس ابلیس کے، ابا
اس نے انکار کیا، واستکبر، اور بڑا بننا چاہا، وکان، اور ہو گیا، من الکافرین، کافروں میں سے، وقلنا، اور کہا ہم نے، یا آدم، اے آدم، اسکن، رہو تم، انت، تم، وزوجکا، اور تمہاری بیوی، الجنت، جنت میں، وکلا، اور دونوں کھاؤ، منہا، اس میں سے، رغدن، خوب یا اچھی طرح، حیث، جہاں سے، شئتما، تم دونوں چاہو، ولا تقربا، اور نہ تم دونوں قریب جانا، ہذہ، اس، الشجرۃ، درخت کے، فتکونا، تو تم دونوں ہو جاؤ گے، من الظالمین، ظالموں میں سے، فأزلہما، تو پھسلا دیا ان دونوں کو، الشیطان، شیطان نے، انہا، اس سے، فأخرجہما، پھر نکلوا دیا ان دونوں کو، مما، اس سے جو، کانا، وہ دونوں تھے، فیہ، اس میں، وقلنا، اور کہا ہم نے، اہبطوا، اتر جاؤ، بعضکم، بعض تمہارے، لبعض، واسطے بعض کے، عدو، دشمن ہے، ولکم، اور تمہارے لیے، فی الارض، زمین میں، مستقر، ٹھکانہ ہے، ومتاع، اور فائدہ اٹھانا ہے، الی، تک، حین، ایک وقت کے، فتلقی، تو سیکھ لیے، آدم، آدم علیہ السلام نے، من ربہ، اپنے رب سے، کلمات، کچھ کلمات، فتاب، پھر مہربان ہوا، علیہ، اس پر، انہو، بے شک وہ، ہوا، وہی، التواب، توبہ قبول کرنے والا ہے، الرحیم، بہت مہربان ہے، قلنا، کہا ہم نے، اہبطوا، اتر جاؤ، منہا، اس سے، جمیعاً، سب کے سب، فإما، پھر اگر، یأتینکم، آئے تمہارے پاس، منی، میری طرف سے،
ہدن کوئی ہدایت، فمن تو جو کوئی، تبع پیروی کرے گا، ہدایا میری ہدایت کی، فلا تو نہیں، خوف کوئی خوف، علیہم ان پر، ولا ہم اور نہ وہ، یحزنون غمگین ہوں گے، والذین اور وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا اور جھٹلایا، بآیاتنا ہماری آیات کو، اولئک یہی لوگ، اصحاب النار اصحاب ساتھی ہیں، النار آگ کی، ہم وہ، فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔